بسم الله الرحمن الرحيم نبی پاک دے صحابہ دی گل آئی حضرات میرے ایمان نے جوش ماریا تے مینوں بھی کہہ لیندے ہو نا کاتب قرآن ہے معاویہ معاویہ کاتب قرآن ہے معاویہ معاویہ عظیم انسان ہے معاویہ معاویہ کاتب قرآن ہے کاتب قرآن ہے معاویہ معاویہ عظیم انسان ہے معاویہ معاویہ سر پھرے یہودیوں کے جس نے ڈھیر کر دیے سر پھرے یہودیوں کے جس نے ڈھیر کر دیے سر پھرے مجوسیوں کے جس نے ڈھیر کر دیے کل زبر تھے جو آج ان کو زیر کر دیا جو بڑا معاویہ تو روم پار کر گیا جو بڑا معاویہ تو روم پار کر گیا کفار کی وہ صفوں کو تار تار کر گیا یہی تو وہ جوان ہے معاویہ معاویہ کاتب قرآن ہے معاویہ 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 نے حق کا علم بلند کر دیا معاویہ نے حق کا علم بلند کر دیا سازشی کفار کو گھروں میں بند کر دیا سازشی کفار کو گھروں میں بند کر دیا موت کا پیغام ہے موت کا پیغام ہے موت کا پیغام ہے معاویہ معاویہ عظیم انسان ہے معاویہ معاویہ کاتب قرآن ہے معاویہ معاویہ عظیم انسان ہے معاویہ معاویہ